ہاؤس نے المیہ جاری کیا۔ وائٹ ہاؤس سے جاری ہونے والے المیہ میں کہا گیا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی ملاقات میں انسداد دہشت گردی، دفاع، توانائی اور تجارت پر بات چیت کی گئی۔ المیہ میں کہا گیا کہ مضبوط تجارتی تعلقات امریکہ اور پاکستان کے لیے فائدہ مند ہوں گے، جبکہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ پاکستان کے ساتھ مضبوط معاشی اور تجارتی تعلقات چاہتے ہیں۔ صدر مملکت